बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं फ़ारूक भट्टी अपनी डिजिटल मीडिया चैनल पर आप सबको खुश आमदीद कहूँगा। नाज़रीन, साल 2025 की आमद है और साल 2024 के इख्तिताम में चंद घंटे जो हैं वो बाकी रह गए हैं। तो साल 2024 में जिस तरह पाकिस्तान में अफरा तफरी, सियासी बदअमनी, मुआशी बदअमनी और अवाम के साथ और एक सियासी जमात को जिस तरह टारगेट किया गया और उनके चार दीवारी का तक़द्दुस को पामाल किया गया, औरतों को ना बख्शा गया, बच्चों को ना बख्शा गया। और क्या 2025 में क्या कोई सियासी तब्दीली आने वाली है? क्या 2025 जो है क्या उम्मीदें लेकर जो है उसका सूरज जो है वो पाकिस्तान के लिए रोनुमा होगा? आवाम क्या चाहती है कि साल 2025 कैसा हो? सियासतदान क्या चाहते हैं? और ख़ासकर असल मसला जो है वो मिडिल क्लास का है कि वो क्या उम्मीदें इस साल 2025 से अपने पॉलिटिकल लोगों से रखते हैं, अपने सियासतदानों से, अपने इदारों से क्या रखते हैं। साल 2024 के बाद आने वाला 2025 जो साल है वो पाकिस्तान के लिए कैसा है? कुछ इल्म नजूम जो सितारों के माहिरीन हैं उन्होंने एक रिपोर्ट शाया किया है, वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन इससे पहले जो है शिबली फराज जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, आजकल मीडिया से गायब भी हैं, वो क्या कहते हैं वो सुने। देखें, 2024 ने तो जो इस मुल्क को माशी, समाजी और सियासी तौर पे जिस तरह तय-ओ-बाला किया, मैं समझता हूँ कि उसकी मुल्क में कभी तारीख़ में उसका कोई मिसाल नहीं मिलती। नतीजा क्या हुआ कि एक शदीद सियासी अदम इस्तेहकाम आया और उससे हमारी ज़ाहिर है कि इकॉनमी जुड़ी होती है सियासी इस्तेहकाम के साथ, वो जो है तो हम नहीं हासिल कर सके। और जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं, पाकिस्तान की तारीख़ में कभी इतने हाई नंबर ऑफ पॉलिटिकल प्रिजनर नहीं थे जो कि अब हैं। ये सारा इस हुकूमत को जाता है जो इस वक्त एक जाली मैंडेट के साथ बैठी हुई है। दूसरा ये कि अब अगला साल कैसे होगा, तो अगला साल जो है तो मुनहसर है कि हम आया जो गलतियाँ हुई हैं पिछले साल उसको हम दुरुस्त करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते। अगर तो हम उसको दुरुस्त नहीं करना चाहते तो फिर मुल्क इसी तरह ही लुढ़कता रहेगा, मुआशी बदहाली आएगी, सियासत अदम इस्तेहकाम में मज़ीद इजाफ़ा होगा और मुल्क जो अभी भी बहुत पीछे चला गया है, तो उसमें मुझे नौजवानों का जिसकी सबसे ज़्यादा फ़िक्र है, जो इस मुल्क की सबसे मेजॉरिटी है जो कि 60% से ज़्यादा हैं, उनका मुस्तकबिल जो है तो मुझे बड़ा मखदूश नज़र आता है। न कोई फॉरेन इन्वेस्टमेंट इकॉनमी में हो रही है और कैसे होगी, क्योंकि जब सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा, जब रूल ऑफ लॉ नहीं होगा, कानून की हुक्मरानी नहीं होगी, तो वो कोई भी जगह हो, कोई भी मुल्क हो, वो तरक्की या खुशहाली तो दूर की बात है, वो तरक्की की मंजिल की तरफ गामज़न ही नहीं हो सकता। तो ये 2024 में जो कुछ हुआ वो आपके सामने शिबली फराज साहब ने रखा, और 2025 से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा क्या उम्मीद रखते हैं वो भी आपने सुना। साल 2025 शुरू होने में कुछ घंटे बाकी रह गए। ये साल पाकिस्तान में क्या तब्दीलियाँ लाएगा, जो माहिरीन है इल्म नजूम ने उन्होंने बता दिया। साल 2024 का सूरज गरूब होना और साल 2025 शुरू होने में सिर्फ चंद घंटे बाकी रह गए। 2024 पाकिस्तान में सियासी हवाले से दुनिया भर में मौजूद बहस बना रहा। साल 2025 में पाकिस्तान में कुछ तब्दीलियाँ आएँ या 2024 की तरह अफरा तफरी का साल रहेगा, इस हवाले से माहिर इल्म नजूम ने क्या पेशगो की है वो आपके सामने रखते हैं। सितारा शनासी और इल्म नजूम के माहिरीन का कहना है कि साल 2025 में पाकिस्तान की इज़्ज़त व वक़ार में जो है वो इजाफ़ा होगा। माहिर इल्म नजूम कहते हैं नए साल में शहबाज शरीफ कुछ मुश्किलात का शिकार हो सकते हैं, जबकि बिलावल भुट्टो का सितारा अरूज पर है और इन्हें 2025 में बड़ी कामयाबी भी मिलने का जो वो इम्कान नज़र आता है। माहिरीन नजूम का इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से कहना था कि नए साल में बानी पीटीआई को रिलीफ मिलने का इम्कान है, ताहम अगर तहरीक इंसाफ ने लचक ना दिखाई तो इसके लिए लंबी गुमनामी जो है वो भी हो सकती है। अगर बात करें 2024 की, तो साल 8 फरवरी को होने वाले इलेक्शन में तहरीक इंसाफ ने अपने इंतखाबी निशान बल्ले के बगैर इंतखाबात लड़े।
اور بڑی کامیابی حاصل کی، تاہم پی پی کی مدد سے حکومت نون لیگ کی بنی اور شہباز شریف دوسری بار وزارت عظمیٰ کے جو منصب پر وہ فائز ہوئے۔ پنجاب میں نون لیگ نے حکومت بنائی اور مریم نواز وزیر اعلیٰ بنی۔ خیبر پختونخوا پی ٹی آئی کا مضبوط گڑھ بن کر سامنے آیا اور علی امین گنڈا پور وزیر اعلیٰ بنے۔ سندھ اور بلوچستان میں پیپلز پارٹی کی حکومتیں بنیں۔ سارا سال پی ٹی آئی اور حکومت کے درمیان تلخیاں جاری رہی۔ بانی تحریک انصاف کیسز سے بری ضمانتیں اور نئی کیسز میں گرفتاریاں ہوتی رہی، جبکہ کئی بار احتجاج کے میدان بھی لگے۔ تو یہ میں نے جو چند چیزیں ہیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں کہ 2024 میں کیا ہوا۔ 2024 کا جو پہلا مہینہ تھا جنوری کا، 13 جنوری کو قاضی فائز صاحب جس وقت ملک سے جو ہے وہ جیسے ہی انہوں نے ٹینیور ان کا ختم ہوا تو انہوں نے بھاگنے کی کوشش کی اور اس میں کامیاب ہوئے، اور انہوں نے ایک بہت ہی جو موضوع بحث بنا رہا اور جس طرح تمام اداروں نے مل کر ایک سیاسی جماعت کو نشانہ بنایا اور اس کو الیکشن سے باہر رکھنے کی اپنی پوری کوشش کی، لیکن عمران خان کو 3 کروڑ سے زیادہ جو ہے ان کی پارٹی کو ووٹ پڑے۔ آج بھی اتنے بڑے مارجن سے جیتنے والا، اتنے بڑے ووٹوں سے جو ہے وہ جیتنے والا پارلیمنٹ میں اپوزیشن کے بینچوں پر بیٹھے ہیں، اور ان کا لیڈر جو ہے وہ اس وقت اڈیالہ جیل میں موجود ہے۔ ان پر کیسز بنتے ہیں، ضمانتیں ہوتی ہیں اور اس کے بعد ان پر مزید جو ہے وہ کیسز بنا دیے جاتے ہیں۔ تو اب تک کی جو تمام صورتحال ہے 2024 میں، وہ سب سے اہم جو چیز ہوئی وہ یہ تھی کہ 13 جنوری کو جو سپریم کورٹ کی جانب سے ایک فیصلہ آیا کہ پاکستان تحریک انصاف سے بلہ 13 جنوری کی رات کو چھینا گیا، اس کے بعد جو ہے وہ سیاسی ملک جو ہے سیاسی عدم استحکام کا شکار ہوا، اور اس کے بعد جو ہے معاشی عدم استحکام ہوا، اور جس نے تمام افراتفری پورے ملک میں پھیلائی اور احتجاج ہوئے۔ اس میں 2 سانحے بھی بڑے اہم ہیں، جس کو ایک 9 مئی کا سانحہ کہا جاتا ہے اور دوسرا 26 نومبر، جس رات عمران خان کی کال پر خیبر پختونخوا سے علی امین گنڈا پور اور بشرا بی بی کی قیادت میں ایک قافلہ آیا اور اس نے ڈی چوک میں پڑاؤ کرنا تھا، لیکن ڈی چوک میں رات جو ہے وہ لوگ پہنچے اور اس کے بعد جو ہے گرینڈ آپریشن کیا گیا، اور گرینڈ آپریشن کے نتیجے میں جو ہے وہ بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ وہاں گولیاں لگی، زخمی ہوئے، پولی کلینک لوگ پہنچے، سی ڈی ہاسپٹل پہنچے اور پمز میں پہنچے، لیکن اب تک کی اس کی تمام جو رپورٹ ہے منظر عام پر نہیں آئی کہ کتنے لوگ جو ہیں وہ مرے اور کتنے لوگ جو ہیں وہ زخمی ہوئے۔ اور علی امین گنڈا پور صاحب اور بشرا بیوی جو ہیں وہ رات وہ ڈی چوک پڑاؤ کرنے کی بجائے وہ کے پی روانہ ہو گئے، اور اس کے بعد 3-4 گھنٹے میں جس طرح محسن نقوی صاحب نے کہا کہ ہم 5 منٹ میں جو ہے وہ ڈی چوک اور بلیو ایریا سارا خالی کروا لیں گے، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے، وہ انہوں نے جو بات کی تھی وہ اس پر پورا اترے۔ اور علی امین گنڈا پور اور بشرا بی بی نے کہا تھا کہ ہم اگر اکیلے بھی کھڑے رہے تو یہاں سے ہم ڈی چوک سے جائیں گے نہیں، تو عمران خان کی رہائی کے علاوہ۔ تو اب تک کہ یہ 3 بڑے سانحے، ایک 13 جنوری والا، ایک 9 مئی والا اور ایک 26 نومبر والا، یہ 3 بڑے سانحے جو ہمیں ہوئے ملک میں، جس سے سیاسی عدم استحکام ہوا، اور سیاسی عدم استحکام کے بعد معاشی عدم استحکام ہوا، جس کے بعد بجلی مہنگی ہوئی، گیس مہنگا ہوا، اور اس کے بعد یہ 13 جنوری کے بعد اصل جو مہنگائی ہوئی وہ اس کے بعد ہوئی، اور سیاسی افراتفری ہوئی، مار کٹائی ہوئی، وہ بلہ چھیننے کے بعد ہوئی۔ اور اب دیکھتے ہیں کہ 2025 جو ہے وہ ماہرین علم نجوم کا کہنا ہے کہ پاکستان میں عزت اور وقار کا سال ہوگا، پاکستان میں اس کی عزت اور وقار میں اضافہ ہوگا، اور عمران خان نے بھی اگر تو کوئی ڈھیل دکھائی تو وہ ان کے باہر آنے کے چانس ہیں، اگر انہوں نے کوئی ڈیل نہ دکھائی تو وہ جماعت اور عمران خان اس کے لیڈر جو ہیں وہ گمنامی کا شکار رہیں گے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ 2025 جو آنے والا سال ہے وہ پاکستان کے لیے دعا ہے، خوشیاں لے کے آئے، اور خاص کر جو ہماری مڈل کلاس طبقہ ہے اس ملک کا، اس کے لیے خوشیاں لے کے آئے، اور جو سیاستدان ہیں وہ اب ملک کے بارے اور ان لڑائیوں سے بالا تر ہو کر آپس میں مل کر بیٹھیں، مذاکرات کریں اور عوام کے مسائل کا حل نکالیں۔ تو اب تک کی یہی اہم ڈیولپمنٹ تھی جو آپ کے سامنے رکھیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔